بہت خوبصورت تصویریں ہیں اور جو سبجیکٹ ہے وہ بھی خوبصورت ہے اور جو فریمز ہیں اور جو کلرز ہیں ذرا دیکھیے کہ کتنی اچھی تصویریں ہیں اور بڑا اس کو بڑے الگ الگ موڈ میں آپ نے شعر کو دیکھیں گے. یہاں پر ایک جہاں وہ منہ کھولے ہوئے ہیں, کہیں سو رہے ہیں, کہیں بچوں سے کھیل رہے ہیں, کہیں پانی پی رہے ہیں, کہیں ساتھ میں ہیں, کہیں اکیلے ہیں. تو بہت خوبصورت کلیکشن ہے, بہت اچھا. ہاں تو یہی خاص بات ہے کہ تصویریں دیکھیے کیا ہوتا ہے, تصویر میں کیا ہم دیکھتے ہیں, فریم کیسی ہے, کمپوزیشن کیسی ہے, لائٹ کیسی آئی ہے, جس کی تصویر کھینچ رہا ہے وہ کیسا دکھ رہا ہے. تو جب یہ سب چیزیں اچھی ہیں تو تصویریں اچھی ہیں. نہیں وہ فرسٹ ملاقات نہیں تھی, ملاقات تو ملاقات ہوتی رہتی ہے, ہم لوگ کہیں نہ کہیں پبلک لائف میں کہیں نہ کہیں ٹکرا جاتے ہیں. لیکن یہ تو پرتیبھاشالی ویکتی ہیں, ان کی تو بات ہی الگ ہے. جہاں بھی کچھ بولتے ہیں تو اٹ از آلویز وردی آف کامنٹ, وردی آف ڈسکشن. اور بڑا یعنی ان کی شعر و شاعری چھوڑیے, آن فلاسفی آف لائف یہ جہاں بھی بولتے ہیں. فقی میں ایک بار انہوں نے ایک بھاشن دیا, وہ آج تک آئی تھنک ہے. شری شری روی شنکر بہت ناراض ہو گئے ان سے. بھائی انہوں نے کہا, صحیح کہا, میں ریپیٹ کروں گا کہ بھائی انڈیا کا ٹریڈیشن یہ رہا ہے, اسپریچول ٹریڈیشن, کہ راجا مہاراجا محل چھوڑ کے جنگل میں چلے جاتے ہیں. بدھ مہاویر جو راجا تھے نا, اشوکا, دے آل ٹک ٹو. آج ٹریڈیشن ہے کہ جو سوامی ہیں جنگل سے وہ محل میں آ رہے ہیں. یہ تو الٹا راستہ چل رہا ہے. روی شنکر جی ڈیڈ ناٹ لائک اٹ, بٹ فیکٹ تو ہے ہی نا. انڈین ہسٹری بدھ ہے. ہمارے بال ٹھاکرے ہمیشہ کہتے تھے ہم کو, وہ الگ طرح کے آدمی تھے. یہ بدھ کا نہیں رکھنا گھر میں کبھی بھی. راجا تھا, بھکاری ہو گیا. بتائیے ان کا الگ لاجک. اور یہ اویئرنیس بہت ضروری ہے. ہم لوگ جو ہیں اس معاملے میں کچھ کیا افرٹ کر رہا ہے, بہت سے لوگ ہیں جو اس میں بہت سنسیئرلی لگے ہیں, لیکن وہ افرٹ ابھی بھی کم ہے. ابھی بھی جو ہے جو اسٹیبلشمنٹ ہے, جو گورنمنٹس ہیں, ان کی پرائیورٹی لسٹ پہ یہ نہیں ہے. پوچھنگ آج بھی ہے. اگر آپ کسی بھی سال کی رپورٹ پڑھیں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ کتنے ٹائیگر پوچھ ہو گئے, کتنے ٹائیگر مر گئے. اور ایک اور اچھی بات ہے, سرسکا جیسے ایک ہے, اب وہاں کوئی نارمل آدمی ٹائیگر مار ہی نہیں سکتا. ایک ٹرائب ہے وہاں باوریا, باوریا کی ٹرائبز ہے. کوئی باوری آپ کے ساتھ نہیں ہوگا تو آپ کو ٹائیگر ٹریپ نہیں ہوگا. تو 200 فیملیز ہیں خالی وہاں. تو میں نے کہا بھائی کیا ہو رہا ہے, 200 فیملیز کو روزی روٹی کا کوئی رستہ ڈھونڈ دو, تو یہ دھندا بند کریں یہ لوگ. تو ایک سرسکا فاؤنڈیشن نے شروع کیا کہ بھائی وہ بیچارے ٹرائبل ہیں, وہی کام جانتے ہیں صرف. تو انڈیا بہت یونیک جگہ ہے, اتنا آسان نہیں ہے. کوئی بندوق تو مار دے نہیں سکتا وہاں جا کے. وہ ٹریپ کرتے ہیں ٹائیگر کو, وہی لوکل لوگ کر سکتے ہیں. صرف فلم سٹی کا پرابلم نہیں ہے, یہ دنیا میں بہت جگہ ہو رہا ہے کہ شہر پھیلتے جا رہے ہیں. اور آپ یہاں بھی دیکھیں گے ہمارے دیش میں بھی, تو جو علاقے تھے ٹائیگرز کے, جو بڑے بڑے جنہیں کہتے ہیں ٹائیگر پارکس تھے, وہ شرنک کر رہے ہیں. تو ان کا علاقہ کم ہوتا جا رہا ہے. آپ جو آپ یہ دیکھتے ہیں سنجے گاندھی نگر اور یہاں وہاں, یہ شیر کوئی گھومتے ہوئے مرین ڈرائیو پہ تھوڑی آتے ہیں, ہماری بستیاں ادھر جا رہی ہیں. بالکل. تو ہم کو بھی یہ سوچنا ہوگا کہ بھائی کتنی جگہ ٹائیگر کے لیے چھوڑنی ہے اور ہمیں وائلڈ لائف کے لیے چھوڑنی ہے. اور سر اس میں پرے بیس ہونا چاہیے. اگر ٹائیگر کے لیے انف چیتل نہیں ہے وہاں پہ, انف سانبر نہیں ہے, تو کھانے کے لیے باہر گھومے گا کہیں نہ کہیں. پرے بیس کہ نیشنل پارک ایک اسپیشلائز چیز ہے. یو ٹو مینٹین اتنی جگہ ہونی چاہیے, اتنا پرے بیس ہونا چاہیے. جہاں اچھا ہے جیسے رنتھمبور ہے, باندھو گڑھ ہے, وہاں کوئی پرابلم نہیں ہے.